صلی علی محمد و آل محمد. ما ملتاک بازا کھڑو، ملتاک بازا کھڑو، ملتاک بازا کھڑو، ملتاک کے بازا کھڑو. سلام کے سروں کو غسل دیا گیا تھا، وہ 16 سر جن کی ہمیں زیارت پڑی ہے، انہیں سر کو اس جگہ رکھا گیا تھا، وہ ہوا تھا، اس کو سے پانی نکال کر اس کشت کے اندر جو ہے وہ غسل دیا گیا تھا. اور تاریخ بتاتی ہے کہ جس وقت یہ سر یہاں پر لائے گئے تھے تو 2 سر رہ گئے تھے، اور وہ 2 سر جو تھے وہ جناب زینب کے اونو محمد کے تھے. جب سر سب آ گئے اور 2 سر رہ گئے تو بعض قبیلے والوں نے کہا کہ سب قبیلے والے اپنے اہل و عیال کے سر لے گئے لیکن ان کا کوئی وارث نہیں ہے. تو تاریخ میں بتایا ہے کہ ام لیلہ نے ام رباب نے کہا کہ لا وارث ہے، لا وارث مت کہنا. کہا کہ وارث کون ہے؟ تو ایک مرتبہ ام لیلہ ام رباب شہزادی کے قریب آ کر کہتی ہے کہ شہزادی، ارے آپ کے بیٹوں کو لا وارث کہہ دیا، نہیں لاؤ گی. تو شہزادی نے کہا کہ میں نے جو صدقہ دے دیا ہے میں وہ واپس نہیں لیتی، ارے جو صدقہ کر دے دی واپس نہیں لیتی. تو میں لیلا نے اور میں رباب نے اور میں فرما نے ہر ہاتھ جوڑ کر کہا شہزادی کی آغوش میں لیے گئے، ارے ایک مرتبہ شہزادی